बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान लियाकत राजपर और आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज टिकटॉकर हरीम शाह के उस नाज़ेबा वीडियो पर गुफ्तगू करेंगे कि वो लीक हुआ और इसका जो ईरान इज़राइल जो कशीदगी है उस पर से क्या ताल्लुक़ है और उसे किस तरह जोड़ा जा रहा है। और हरीम शाह के इस वीडियो के बाद मुस्लिम लीग नून जो है वो इसका तमस्खुर बना रही है और जो पीटीआई है यूसी है उसका दिफा कर रहे हैं। हरीम शाह जो इन दिनों मेरे ख़्याल में लंदन में रह रही हैं, उनके पहले भी काफ़ी वीडियोस आ चुके हैं और काफ़ी वीडियोस वायरल भी हो चुके हैं। इसी हरकत की बिना पर वो सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं। कोई न कोई वीडियो जो है वो उसका वायरल खुद करवाती हैं या उनसे हो जाता है। ये एक जो है वो बड़ा ही तअज्जुब कुनिंदा बात है कि हरीम शाह ने पहले कहा कि वो किसी पॉलिटिशियन सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे शादी के लिए जब पूछा गया तो एक पुलिस एहलकार जो सियासतदान तो नहीं था, अलबत्ता उसका शोहर निकला, एक पुलिस एहलकार से उसने शादी की। शेख रशीद से जो है वो उनके मरासिम कितने गहरे हैं। काफ़ी जो शो थे चैनल्स के उसमें जो है वो उसे लाइव कॉल कर रही थी और क्या से क्या उनके दरमियान गुफ्तगू हो रही थी, उस पर बात करना, मक्के खजूर भेजनी है तोहफे में, तो वो सारे नाज़रीन को पता है। उसके बाद जो है वो किस तरह जूते के नोक पर जो है वो पीएम हाउस, वज़ीर ख़ारजा के शाह महमूद कुरैशी के दफ्तर को या जो काफ़ी पंजाब के वज़रा थे उनके दफ्तर को या ख़ुद पीएम के दफ्तर को किस तरह खोल रही थी या किस तरह उसे जो है वो आने की इजाज़त हो रही थी। उसके बाद जो है वो संदल खटक पर इल्ज़ाम लगाया कि उसने मेरे वीडियो को जो है वो लोगों में भेजकर उसकी जो नाज़ेबा वीडियो थी वो टूथ ब्रश कर रही थी, उसमें जो है वो दिखाया गया है। तो हरीम शाह कोई तौबा अस्तगफिरुल्लाह कोई इतनी पहुंची हुई चीज़ तो है नहीं जिसे जो है वो दिफा कर रहे हैं पीटीआई के अरकान और मुस्लिम लीग नून के जो कारकुनान हैं वो उस वीडियो को उछल उछल कर भेज रहे हैं। और मुस्लिम लीग नून वाले कहते हैं कि हमें इस वीडियो का पता ही नहीं है कि इस तरह की वीडियो जो अफ्रीकन है कौन है, दो अफराद उनके साथ दिखाई जा सकती है। कोई कहता है कि ये 13 मिनट का वीडियो है, कोई कहता है 14 मिनट का वीडियो है। दो इसी तरह के जो है वो वीडियो हरीम शाह की दिखाई गई है और हरीम शाह अब मैदान में आ गई है कि उनकी जान को खतरा है। भाई किससे खतरा है? तुम्हें लंदन में महफूज मुल्क के अंदर रह रही हो, वहाँ की सिक्योरिटी थ्रेड्स तुम्हें कौन दे रहा है? वहाँ पर किसकी जुर्रत और किसकी हिम्मत है कि तुम्हें वहाँ पे जो है वो थ्रेड्स दे रहे हैं? जब इनकी पहले वीडियो संदल खटक ने जो है वो लीक की थी तो उसी में भी उन्होंने बताया था कि उसकी जान को ख़तरा है और फिर उन्होंने कुरानी आयात पढ़ना शुरू कर दी हैं। अब उसके बेडरूम से कोई और निकलता है तो इस तरह के जो है वो बताया जा रहा है कि दो अफ्रीकन हैं, उनके साथ जो है वो उनकी नाज़ेबा वीडियो रखी गई है। किस तरह वो अपलोड हुई, किस तरह रखी गई, कहाँ तुम गई थी, किसके साथ थी, ये तो आपकी ज़िंदगी का अपना मकसद है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर बड़ी जो है वो घटिया सियासत जो हो रही है वो ये हो रही है कि कल से हरीम शाह के वीडियो को लिया गया है कि आप इज़राइल और जो ईरान के दरमियान कशीदगी पाई जा रही है या ईरान ने जो हमला किया था इज़राइल के पास ख़िलाफ़, तो उसको काउंटर करने के लिए या उसे जो है वो ज़हनों से निकालने के लिए हरीम शाह का तज़किरा कल से सोशल मीडिया पर शुरू किया गया है ताकि ये जो तासर है ईरान और इज़राइल के जंग का या ईरान ने जो हमला किया था इज़राइल पर, जितना उनको नुकसान पहुंचाया था, तो उनको दबाने के लिए या उस इशू को कम करने के लिए कल से सोशल मीडिया पर जो है वो पाकिस्तान में
حریم شاہ کی ویڈیوز وائرل کی جا رہی ہیں، حریم شاہ کا سوشل میڈیا پر تذکرہ کیا جا رہا ہے، تو پاکستان کے اندر اس طرح کی جو ہے وہ ذہن سازی کی جاتی ہے، اور اس طرح جب معاملات پیک پر آتے ہیں یا عوام جو ہے وہ اس طرف رجحان چلا جاتا ہے فلسطینیوں کے جو مظالم پر یا دیگر جو معاملات ہیں ان پر، تو اس طرح کی حرکات کر کے ان کا ذہن جو ہے وہ ڈرائیورٹ کیا جاتا ہے کہ آپ اس کو نہیں دیکھیں، اس کو دیکھیں۔ کل سے جو ہے وہ قوم حریم شاہ کے معاملے پر لگا دی گئی ہے کہ آپ حریم شاہ کو ہی دیکھ لیں، اور پی ٹی آئی والے دفاع کر رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون والے جو ہے وہ ان کے مخالفت میں ویڈیو رکھ رہے ہیں، اور مسلم لیگ نون والے کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ حریم شاہ کی کوئی ویڈیو لیک ہوئی ہے، یہ تو ہمیں خود پی ٹی آئی والوں نے بتایا رکھ کے اپنے سوشل اکاؤنٹس پر کہ یہ اس طرح کے جو ہے وہ مسلم لیگ نون والے۔ بہرحال بات یہ ہے کہ خواتین سے جنگ شروع ہوتی ہے، خواتین پر ہی ختم ہوتی ہے، اور حرکات جو ہے وہ ہمارے بڑے صوبے سے شروع ہو جاتی ہیں۔ اس طرح کی ذہن سازی بھی وہاں سے ہوتی ہے، جو چورن بیچنا ہوتا ہے جسی بھی قسم کا وہ وہاں سے بیچا جاتا ہے، پھر جو ہے وہ اس کے فالوورز سارے پاکستان میں پھیلائے جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ ان چیزوں کو آپ رکھنا شروع کر دیں۔ ایک حریم شاہ معمولی جو ہے وہ ٹک ٹاکر ہے، کوئی اس کی بڑی حیثیت نہیں ہے، وہ کوئی خدا نخواستہ امام کعبہ کی بیٹی نہیں ہے کہ ان کی ویڈیو آ گئی تو بھوچال مچ گیا۔ یہ صرف محض ایک حرکات ہے کہ بھائی کس طرح ایران نے جو عمل کیا ہے اسرائیل کے خلاف جنگ کا یا ان پر حملہ کرنے کا، تو اس سے کس طرح جو ہے وہ ڈاؤن کیا جائے، سوشل میڈیا پر بلے بلے ہو رہی ہے، اور ایران کی جو ہے وہ شناخوانی ہو رہی ہے۔ ایران ایک اسلامی ملک کے طور پر بہترین اس کی جو ہے وہ دفاع ہو رہا ہے، اور دنیا میں جو ہے وہ واہ ہو رہی ہے ایران کی، تو بیچ میں لا کر کھڑا کر دیا گیا حریم شاہ کے ویڈیو کو۔ تو حریم شاہ کی ویڈیو کوئی پہلی مرتبہ نہیں ہے، یہ 14 منٹ کیا ہے، 15 منٹ کیا ہے، 10 منٹ کیا ہے، 30 منٹ کیا ہے، اس کی اپنی لائف ہے، اس کی اپنی زندگی ہے، وہ کس کے ساتھ راتیں گزارتی ہے، کس کے ساتھ جاتی ہے۔ یہاں پر عمران خان کے دور میں جو ہے وہ وزارتوں کے ٹھڈے لگا کے جو ہے وہ دفتر کھولتی تھی، تو وہ بھی ٹک ٹاک بناتی تھی، وہاں پی ایم ہاؤس پر چلی جاتی تھی، وہاں پر پی ایم کی کرسی پر بیٹھ کر جو ہے وہ ٹک ٹاک بناتی تھی، کوئی نہیں پوچھتا تھا۔ وزیر خارجہ اس وقت کے شاہ محمود قریشی کے دفتر میں بیٹھ کر، اس کی چیئر پر بیٹھ کر ٹک ٹاک بناتی تھی۔ وزیر جو داخلہ تھے شیخ رشید، اس کی چیئر پر بیٹھ کر جو ہے وہ ٹک ٹاک بناتی تھی۔ تو حریم شاہ کو اس وقت تو کسی نے نہیں روکا کہ یہ کیسا عمل ہے، کیسی حرکات ہے، چیئر کس کا ہے، آپ کیوں بیٹھتی ہیں، آپ کو کس نے پاسز جاری کیے۔ پھر وہ نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا پر جو ہے وہ زینت بن جاتا تھا۔ اب کہتے ہیں کہ وہ برطانیہ کی سیاست میں انٹری اس کی ہے، زبردست انٹری ہے۔ بھائی اس طرح کی تو برطانیہ میں انٹری چاہیے نا، جس طرح کی حریم شاہ دکھائی دے رہی ہے اس طرح کی انٹریز تو چاہیے۔ اگر اس طرح کی انٹریز حریم شاہ کی نہیں ہوگی تو کس کی ہوگی؟ اس طرح کے ویڈیوز حریم شاہ کے نہیں آئیں گے تو کس کے آئیں گے؟ تو یہ سارا ڈبر جو ہے وہ کیچڑ نما ہے، گندا ہے، اور اس کو اور گندا کرنے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لیا جا رہا ہے، اور سارا معاملہ صرف ایران کو کاؤنٹر کرنے کا ہے کہ ایران نے کل جو حملہ کیا تھا اسرائیل کے خلاف، اس کو جو ہے وہ کس طرح سبوتاژ کیا جائے، کس طرح اس کو مٹایا جائے۔ تو یہ اس کی سازش لگ رہی ہے، اور اسی کی سازش کے پاداش میں حریم شاہ آ گئی ہے، اور اسی سازش کے پاداش میں اسے جو ہے وہ پروموٹ کیا جا رہا ہے تاکہ ذہن سازی ہو لوگوں کی اس طرف، جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف جو نفرت ہے پاکستان کے عوام میں وہ کم ہو، اور حریم شاہ میں جو ہے وہ لگ جائیں اور حریم شاہ کی طرف دیکھنا شروع کر دیں۔ تو یہ ساری صورتحال صرف اور صرف یہ اس معاملے کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایران اور اسرائیل کی جو کشیدہ صورتحال ہے اس میں، باقی ادروائز تو حریم شاہ کے ویڈیوز نہیں ہے، اور حریم شاہ کی ویڈیو پہلی مرتبہ تو نہیں آئی ہے۔ حریم شاہ کی ویڈیو جو ہے وہ یہ پہلی مرتبہ پاکستانی تھوڑے دیکھ رہے ہیں، یہ ان کے تو روز کے یہ کارنامے ہوتے ہیں، ان کے تو روز کے کارنامے اسی طرح کے ہیں۔ کوئی نئی بات ہوتی تو بندہ سوچنے پہ مجبور ہو جاتا، اور سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلا ہے کہ حریم شاہ کی ویڈیو آ گئی، حریم شاہ کی ویڈیو آ گئی، حریم شاہ کی ویڈیو۔ بھائی یہ پہلی مرتبہ حریم شاہ کی ویڈیو نہیں آئی ہے،
یہ حریم شاہ آئے روز جو ہے وہ اس طرح کی ویڈیو